الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ہیلتھ ٹی وی کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اگر آپ نے میرے چینل ہیلتھ ٹی وی کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل ہیلتھ ٹی وی کو ابھی سبسکرائب کریں شکریہ ویورز ہیلتھ ٹی وی آپ کے لیے جو ویڈیو آج لے کر آیا ہے وہ ہے گلے منڈی کے بارے میں کہ گلے منڈی کس طرح ایک مفید جڑی بوٹی ہے ہیلتھ ٹی وی بنیادی طور پر آپ کو مختلف قسم کی سبزیوں فروٹس اور جڑی بوٹیوں کے بارے میں آگاہ کرتا رہتا ہے تو ویورز گلے منڈی ایک مشہور جڑی بوٹی ہے جسے انگریزی میں سفیرا تھیوسی انڈیکس کہتے ہیں اس کا پودا زمین پر پھیلا ہوا ہوتا ہے جبکہ پتے پودینے کی پتوں کی طرح مگر ذرا چھوٹے اور روئی دار اور پھول سبز گلابی مائل اور گول ہوتے ہیں بعض علاقوں میں اسے گنڈی بھی کہا جاتا ہے اس کے پھول خون صاف کرنے والی ادویات میں شامل کیے جاتے ہیں خون صاف کرنے میں اس جڑی بوٹی کا کوئی ثانی نہیں ہے علاوہ ازیں اس کے اور بھی کئی فوائد ہیں عمر اور عقل میں اضافہ کرتی ہے اس کے علاوہ دل دماغ اور حافظے کے لیے تقویت بخش ہے اس کا استعمال بینائی کے لیے بھی فائدہ مند ہے گلے منڈی کا ایک خاص وصف یہ بھی ہے کہ اگر اس کا ایک پھول صبح نہار منہ بغیر چبائے نگل لیا جائے تو ایک برس تک نگلنے والے آشوب چشم سے محفوظ رہا جا سکتا ہے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جتنی تعداد میں پھول نگلیں اتنے ہی برس تک نگلنے والا آشوب چشم سے محفوظ رہتا ہے اگر سالم پھول نگلنے میں مشکل ہو تو پھولوں کو سائے میں خشک کر کے اس میں ہم وزن سونف ملا کر کوٹ لیں پھر دونوں میں ہم وزن ملا کر اس میں شکر شامل کریں اور صفوف بنا کر ایک شیشی بھر کر رکھ لیں اس صفوف کا ایک چائے کا چمچہ روزانہ صبح دودھ کے ساتھ کھائیں یہ نسخہ صرف آشوب چشم اسے محفوظ رکھنے کے لیے اکثر نہیں بلکہ بصارت بہتر کرنے میں بھی یہ مؤثر ثابت ہوتا ہے بنیادی طور پر ویورز گلے منڈی ایک انتہائی مفید بوٹی ہے اسی کے ساتھ ہی اپنے نیوٹریشنسٹ فراز احمد کو اجازت دیجئے تھینک یو فار واچنگ اس اللہ حافظ